प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। नईम इब्रार ये सवाल हमसे पूछते हैं सवात से। वो ये फरमाते हैं कि खुदा ताला की रफाकत हासिल करने का ये तरीका नहीं है कि खुदा को मुजस्सम मानकर उसे इस दुनिया में नीचे लाया जाए, बल्कि ये रफाकत इसी तरह होती है कि इंसान रूहानी तरक्की और जिंदगी की पाकीज़गी के वसीले रफ्ता रफ्ता ऊपर अरूज करे। खुदा की रफाकत हासिल करने का ये तरीका नहीं कि खुदा को मुजस्सम मानकर उसे इस दुनिया में नीचे लाया जाए, बल्कि ये रफाकत इस तरह होती है कि इंसान रूहानी तरक्की और जिंदगी की पाकीज़गी के वसीले रफ्ता रफ्ता ऊपर को उरूज करे। मेरे मोहतरम, आपने एक चीज का इनकार किया है और एक चीज का इकरार। जिसका इकरार किया है वो आधा इकरार है और आधा इनकार है। इनकार आपने इस बात का किया है कि भाई ये कोई खुदा की कुर्बत या कुर्ब हासिल करने का तरीका नहीं है कि खुदा को मुजस्सम मान के जमीन पर लाया जाए। सच्ची बात, हम आपके साथ मुत्तफिक हैं। खुदा को मुजस्सम मान के हम जमीन पर नहीं लाते, हम जमीन पर लाके मुजस्सम करते हैं। यानी वही हमें मुसलसल शिकायत ये रहती है कि हमारे अकायद से कमा हक़्क़हू वाक़फियत हासिल नहीं की जाती। हमारा अक़ीदा ये नहीं है कि खुदा मुजस्सम ऊपर बैठा था, वो अर्श मौला उसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता था, बेचारे को नीचे आना पड़ गया। हम तो ये कह रहे हैं कि खुदा इस दुनिया में आया और वो मुजस्सम हुआ। हम मुजस्सम मान के उसे नीचे नहीं उतारते, हम नीचे उतार के मुजस्सम करते हैं। दूसरी बात ये है, और आप ये देखिए कि आपने कहा कि इसका तरीक़ाकार ये नहीं है कि उसे ऊपर से नीचे लाया जाए, बल्कि इंसान रूहानी तरक्की करता चला जाए और मदारिज तय करता चला जाए। आगे आपने बात नहीं की, क्योंकि आगे ये होना चाहिए था कि ये मुमकिन नहीं है कि खुदा ऊपर से उतर कर आए और इंसान बन जाए। हाँ, ये मुमकिन है कि इंसान रूहानी तरक्की करते करते खुदा बन जाए, तो तब हम कह सकते थे कि हल आपने पेश कर दिया। आपने रूहानी तरक्कियां तो उसको कराना शुरू कर दी, मदारिज तय करवा रहे हैं, लेकिन ये नहीं बता रहेगा जाएगा कहाँ तक। अगर वो खुदा तक पहुंच नहीं पाता तो उसको ये कुर्बत नसीब कहाँ से हुई। अब दो ही रास्ते रह गए, या आप खुदा को ऊपर से ला के नीचे इंसान बना दें, या इंसान को तरक्की करते करते खुदा बना दें। हमारे नजदीक इंसान को खुदा बनाना कुफ्र और शिर्क है। अब आप कहेंगे कि क्या कोई साइंसी तौजीह मौजूद है, अक्ल का क्या तकाजा है, क्या होता है। आप थोड़ी सी जरा गौर कर लीजिए कि हमारी ये कायनात कई मुख्तलिफ हिस्सों में बटी हुई है। अगर आप उन पे गौर करें तो आपकी बात समझ में आ जाएगी। सबसे नीचे आपको जमादात दिखाई देते हैं। पत्थर हैं, इस किस्म की चीजें, जमीन है, मट्टी है, ये जमादात में शुमार होते हैं। सोना है, चांदी है, कीमती भी है, गैर कीमती भी है। उसके ऊपर दर्जा जमादात का आता है कि जो चीजें जमती हैं, पेड़ हैं, पौधे हैं, ये चीजें जमादात में आती हैं। उससे ऊपर मर्तबा हैवानात का है कि जो जानवर हैं, चलते हैं, फिरते हैं, अपनी अपनी बोलियां बोलते हैं, जबान नहीं बोलते, लेकिन ये यहाँ तक रह जाते हैं। उससे ऊपर का मर्तबा इंसान का है। इंसान जानवर से ऊपर है और उसके अंदर उनसे कुछ और ज्यादा सिफात पाई जाती हैं। वो बोलता भी है, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करता है, अपनी बातें खुदा तक भी पहुंचाने की कोशिश करता है। उससे ऊपर का मर्तबा खुदा का है, जो सबसे अरफा आला है। तो सबसे नीचे जमादात, उसके ऊपर हैवानात, सब जमादात, फिर उसके बाद जो है आपके जो है ये पौधे वगैरह, फिर उसके ऊपर आपके जो है जानवर, फिर उसके ऊपर इंसान और उसके ऊपर खुदा। ये 5 मुख्तलिफ तबकात हैं। अगर हम इंसान से शुरू हों, खुदा की जात को छोड़ दें, क्योंकि वो हमारे तजर्बे में नहीं है, हम उसके बारे में जानते नहीं हैं।
اور یہ دیکھیں کہ نیچے جو چیزیں زمین پر پڑی ہوئی ہیں، پتھر ہے یا سونا ہے، وہ کبھی بھی ترقی کر کے کوئی پودا یا پیڑ نہیں بن سکتا۔ کوئی پتھر لاکھوں برس زمین پر پڑا رہے، پتھر ہی رہے گا، کبھی گلاب کا پھول نہیں بن سکتا۔ سونا پڑا رہے زمین پہ، پڑا رہے، گل سر تو شاید جائے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ چنبیلی کا پھول بنے یا آم بن جائے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جمادات سے نباتات کا سفر جو ہے ممکن نہیں ہے، لیکن یہ ممکن ہے کہ کوئی پیڑ جو کہ اس وقت جو ہے نباتات میں شامل ہے کٹ جائے، دب جائے، وہ زمین میں دب جانے کی وجہ سے کل کو کاربن بن جاتا ہے یا ہیرا بن جائے تو وہ اب جمادات میں شامل ہو گیا ہے۔ یعنی جمادات سے نباتات کا سفر ممکن نہیں، لیکن نباتات سے جمادات کا سفر ممکن ہے۔ اب ہم نباتات کی طرف آ جاتے ہیں کہ پودے ہیں، اچھے بھی ہیں، کیکر بھی کر برے بھی ہیں۔ گلاب کا پھول 1,00,000 برس تک رہے لیکن حیوان نہیں بنتا، گدھا تک نہیں بن سکتا۔ کیکر کا پیڑ کھڑا رہے، زیتون کا پیڑ ہے کھڑا رہے، شیشم کا پیڑ ہے کھڑا رہے، ہزاروں سال اس کو گزر جائیں لیکن کبھی چوہا بھی نہیں بن سکتا۔ لیکن اگر کوئی جانور مر جائے، اس کے ذرات واپس چلے جائیں، پودے کے اندر منتقل ہو جائیں، تو اب وہ اس پودے کا حصہ ہے۔ تو جمادات سے آپ دیکھا آپ نے نباتات کا سفر ممکن تھا، نباتات سے نہیں تھا، لیکن نباتات سے حیوانات کا سفر ممکن نہیں ہے، لیکن حیوانات سے نباتات الٹا سفر ممکن ہے۔ حیوانات، کوئی جانور ہے لاکھوں برس پڑا رہے، ترقی کرتے کرتے انسان نہیں بنتا، لیکن انسان حیوانی سطح پر اتر آتا ہے، حیوانوں والی حرکتیں کرنے لگ جاتا ہے، ویسے اس کے کرتوت ہو جاتے ہیں، وہی صفات اس کی اجاگر ہو جاتی ہیں، وہ وہی کام کرتا ہے چیر پھاڑ کا، جدل و جدال کا، جنگ و جدال کا، لڑائی بھڑائی کا، مار پیٹ کا، خون فساد کا، کہ جو جانور کرتے ہیں۔ لیکن جانور کتنا بھی ترقی یافتہ کیوں نہ ہو جائے، وہ انسان تک نہیں آتا۔ اسی طرح سے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیچے سے اوپر کا سفر ناممکن ہے، تو اب انسان کے لیے ناممکن ہے کہ وہ خدا بن جائے، لیکن اوپر سے نیچے کا سفر ممکن ہے۔ اس لیے منطقی طور پر خدا کے لیے انسان بننے پہ کوئی منطقی پابندی عائد نہیں ہوتی اور وہ بن سکتا ہے۔ تو آپ نے جو قرب خداوندی کا ایک طریقہ بتایا تھا کہ وہ ایسا ہے کہ وہ ترقی کرتا چلا جائے، روحانی ترقی کرتے کرتے، لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ کیا وہ خدا بھی بن جائے گا یا نہیں، اور اگر وہ خدا نہیں بنے گا تو اب انسان اور خدا کے درمیان یہ قرب اور یہ قربت کیسے پیدا ہوگی، اس کے امکان بتائیے۔ اور جب تک وہ ظاہر نہ ہو اس وقت تک آگے بات کیسے بڑھ سکتی ہے؟ اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ پروردگار عالم نے اوپر سے نیچے کی طرف صعود فرمایا، صعود کی بجائے نیچے اتر آئے، اور آپ اس کو نیچے سے اوپر لے جانے پر تلے ہوئے ہیں، اگر آج انسان کے خدا بن جانے کے امکانات ہوں، جیسا کہ آپ کے سوال سے ظاہر ہو رہا ہے کہ روحانی ترقی کرتے کرتے آپ نے سوچا اس وقت دنیا کی آبادی 6 ارب کے قریب ہے، تو کیا 6 ارب خدا بن جائیں گے؟ ایک سے دوسرا خدا بننا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ انسان کتنی بھی روحانی ترقی کر لے، کتنے مدارج طے کر لے، لیکن یہ خدا نہیں بن سکتا۔ تو سوال پھر وہی رہا کہ جب یہ خدا نہیں بن سکتا تو اب یہ خدا کے ساتھ کیسے ربط ضبط رکھے، کس طرح سے اس کے ساتھ قربت اس کی قائم ہو۔ دیکھیں نا، جانور کتنا بھی آدمی سے سچ جائے، لیکن کیا وہ جانور کے ساتھ وہ قرب رکھ سکتا ہے جو انسان کے ساتھ رکھ سکتا ہے؟ وہ نہیں ہوتا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ انسان ہو، جانور نہ ہو۔ تو انسان اگر انسان رہے اور وہ خدا نہ بنے تو خدا کے ساتھ قرب نہیں رکھ سکتا۔ اب ایک ہی راستہ ہے کہ خدا کے لیے کہ وہ انسان بنے اور پھر انسان اس کے ساتھ قرب رکھ سکے، بلکہ وہ خدا کے ساتھ پہلے قریب ہو تاکہ انسان کے لیے قریب ہونا ممکن ہو۔ اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کسی نے کہا کہ پروردگار عالم فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ میری طرف 1 قدم اٹھاتا ہے تو میں 100 قدم اٹھاتا ہوں، جب وہ میری طرف آتا ہے تو میں اس کی طرف بھاگ کے جاتا ہوں۔ یہ وہ ذات ہے، لیکن ہم تھوڑا سا کہتے ہیں یہ نہیں ہے کہ جب میرا بندہ 1 قدم اٹھاتا ہے تو پھر میں 100 قدم اٹھاتا ہوں، بلکہ پہلا قدم اٹھایا خدا نے ہے، اب انسان کے لیے ممکن ہوا ہے کہ وہ قدم اٹھا سکے۔ آپ دیکھیے کہ اگر باپ نے چلنا نہیں سیکھا ہوتا
تو بچہ چلنا نہیں سیکھ سکتا. باپ بچے کو چلاتا ہے، یہ نہیں ہے کہ بچہ جب قدم اٹھانا سیکھتا ہے تو باپ بھی اسی وقت قدم اٹھانا شروع کر دیتا ہے، بلکہ باپ پہلے سے یہ جانتا ہے. تو خدا کو چاہیے کہ وہ پہلا قدم اٹھائے، انسان سے پیار اور محبت کرے، اس سے قرب رکھے، اور پھر انسان کے لیے ممکن ہے کہ وہ قرب الہی میں اپنی زندگی بسر کر سکے. جتنے مدارج طے کرے کرتا رہے، لیکن انسان کبھی خدا نہیں بنے گا. ہاں، خدا کے انسان بننے کے راستے کھلے ہیں، ان پہ کوئی منطقی پابندی نہیں ہے. اور جب منطقی طور پر یہ محال نہیں، یہ استحالہ نہیں ہے، یہ اگر ممکن ہے تو پھر یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ امکان کسی دن حقیقت کا روپ دھار لے. سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 031-02-04-0306. نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرائے دیتی ہوں، 031-02-04-0306. اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں. ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے. اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.